سورة الإخلاص مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. اس سورت میں چار آیتیں اور ایک رکوع ہے. شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے، وہ اللہ ہے جو یکتا ہے، اللہ سب سے بے نیاز، سب کی پناہ اور سب پر فائق ہے. نہ اس سے کوئی پیدا ہوا ہے اور نہ ہی وہ پیدا کیا گیا ہے اور نہ ہی اس کا کوئی ہمسر ہے. صدق اللہ العلی العظیم.